نبی سے بھی پہلے ملاقات ہو چکی ہے، ہم ایسے چہرے دیکھ رہے ہیں کہ اگر یہ سامنے والے پہاڑ کو حکم دے نا کہ اپنی جگہ سے ہٹ جا۔ ولایت تکوینی اور کسے کہتے ہیں؟ تکوین پر ولایت، کائنات پر ولایت۔ اگر اس پہاڑ کو کہنا اپنی جگہ سے ہٹ جا تو یہ ہٹ جائے گا، ہم مباہلا نہیں کریں گے، برباد ہو جائیں گے۔ کم سے کم مسیحیوں نے یہ تو بتا دیا کہ ہم مسلمان نہیں ہیں، ہیں مسیحی مگر انہیں اپنے جیسا نہیں مانتے، ان کا مقام بہت بلند ہے۔ کیا توہین آمیز دوبارہ سے شروع ہوئی ہیں حرکتیں۔ ممکن ہے میرا یہ جوان، میرا بچہ مجھے مجلس کے بعد کہے مولانا اس بحث کو بار بار چھیڑنے کی کیا ضرورت ہے، دوبارہ ٹی وی چینلز کے اوپر، دوبارہ اخباروں میں یہ بحثیں دوبارہ شروع ہو چکی ہیں، یہ مفاہیم دوبارہ سے بیان کیے جا رہے ہیں۔ میں ایک جگہ ایک صاحب سے گفتگو کر رہا تھا، وہ ڈٹے ہوئے تھے اس بات پر کہ نہیں ہم جیسے ہیں، کوئی فرق نہیں ہے، یہ ایسے ہی دنیا میں آتے ہیں، یہ ایسے ہی دنیا سے جاتے ہیں، ان کا ایسے ہی جنازہ ہوتا ہے، شادی بیاہ کے معاملات ہیں، معاذ اللہ ہم جیسے ہیں۔ میں نے بہت چاہا کہ انہیں دلیل دوں، مگر ان کے انداز سے مجھے محسوس ہوا کہ یہ جو ہے وہ دلیل نقضی کا معیار رکھتے ہیں، دلیل حلی کا مزاج نہیں رکھتے۔ دلیل حلی انہیں دی جاتی ہے کہ جو علم سے وابستہ ہو، لیکن جو علم سے وابستہ نہ ہو، دماغ تو ان کا بھی ہوتا ہے، تو دلیل انہیں بھی دی جاتی ہے، وہ دلیل ہوتی ہے نقضی دلیل۔ میں نے کہا صاحب بحث ختم کیجئے، معاملات کو یہاں چھوڑ دیجئے، آگے بات کرتے ہیں، بس ایک بات مجھ سے سن لیجئے، اگر نبی اور آل نبی آپ جیسے ہیں تو مجھے پھر کہنے کا حق ہو کہ شمر آپ جیسا ہے، یزید آپ جیسا ہے۔ کہنے لگے آپ میری توہین کر رہے ہیں۔ میں نے کہا کیوں، یہ سارے معاملات تو ان کے بھی آپ جیسے تھے۔ کہنے لگے اس کا کردار ایسا تھا، ہمارا کردار تو ایسا نہیں ہے۔ میں نے کہا ہم بھی تو یہی کہہ رہے ہیں، نبی کا کردار نبی جیسا تھا، تمہارا کردار تمہارے حساب سے ہے، بہت واضح اور روشن۔